جس طریقے سے نوجوت سدھو پاکستان گئے اور پاکستان کے اندر جا کر پاکستان کی آرمی کے جنرل کے گلے ملے, وہاں ٹھاکے لگا رہے تھے, ہندوستان کے اندر ماتم منایا جا رہا تھا, اٹل بہاری واجپئی صاحب کا جو کریمیشن تھی وہ ہندوستان کے اندر ہوئی تھی, پورا دیش اس سمے ماتم میں ہے اور نوجوت سدھو وہاں جا کے ٹھاکے لگا رہے ہیں, ہنس رہے ہیں اور پی او کے جو پرائم منسٹر کے ساتھ وہ ہاتھ ملا رہے ہیں, جنرل پاکستان کا جو قاتل ہے اس کے گلے مل رہے ہیں. یہ بہت افسوسناک واقعہ رہا. نوجوت سدھو نے ہمارے ملک کی بےزتی کرائی ہے, ملک کے ساتھ غداری کی ہے, ملک کے پیٹھ پر نوجوت سدھو نے جو ہے چھرا بھونپا ہے. نوجوت سدھو کو ہمارا ملک معاف